ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جے 11 نیوز چینل۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی اہم خبر۔ سالانہ عرس شریف حضرت خواجہ سید شاہ یوسف الدین چشتی مرزائی قلندری امیر قدسرا منڈل اورکنڈا آر ٹی سی بس اسٹاپ ضلع ناگر کرنول تلنگانہ ریاست کا بتاریخ 22 اکتوبر 18 ربیع الثانی بروز منگل بعد نماز عصر، غسل شریف 23 اکتوبر 19 ربیع الثانی بروز چارشنبہ 11 بجے شب سندل شریف رہے گا۔ 24 اکتوبر 20 ربیع الثانی بروز جمعرات بعد نماز مغرب چراغان فیض، 25 اکتوبر 21 ربیع الثانی بروز جمعہ 11 بجے صبح ختم قرآن و تناول کا اہتمام رہے گا۔ تمام عاشقان رسول سے اس عرس شریف میں شرکت کی خواہش کی جاتی ہے۔ اس زمن میں آج محمد امتیاز چشتی کے قیامگاہ پر آج بعد نماز مغرب حضرت خواجہ سید شاہ شرف الدین چشتی مرزائی قلندری امیر یوسفی نے اس تقریب کی صدارت کی۔ سالانہ عرس شریف حضرت خواجہ سید شاہ یوسف الدین چشتی مرزائی قلندری امیر رحمت اللہ علیہ بمقام اورکنڈا گیٹ ضلع ناگر کرنول سندل مبارک بتاریخ 23 اکتوبر بروز چہارشنبہ بعد نماز عشاء، چراغان فیض 24 اکتوبر بروز جمعرات بعد نماز مغرب، ختم القرآن 25 اکتوبر بروز جمعہ صبح 11 بجے ختم القرآن منایا جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ تمام عاشقان اولیاء اللہ سے خواہش کی جاتی ہے کہ اس بابرکت محافل میں شرکت فرمائیں۔ من جانب حافظ و قاری خواجہ سید شاہ شرف الدین چشتی مرزائی قلندری امیری یوسفی سجادہ متولی درگاہ حضرت خواجہ سید شاہ امیر الدین چشتی مرزائی قلندری رحمۃ اللہ علیہ آغا پورہ حیدرآباد۔ ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کرنا نہ بھولیں۔